नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़े बड़े अल्लाह के वली कहते हैं असर के वक्त जो कुरान की ये सूरत 4 बार पढ़ता है फरिश्ते हाथों में दौलत लिए दौरे दौरे इस घर आते हैं। मोहतरम नाजरीन, कुरान मजीद की वो सूरत जिसे नमाज असर के बाद पढ़ने से अल्लाह इसको अपना दोस्त बना लेता है और ये सूरत वही पढ़ता है जिसे अल्लाह चुन लेता है। नाजरीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस सूरत की तिलावत को तर्क ना करो, क्योंकि इसकी तिलावत करने वाले को अल्लाह दोस्त रखता है और अपने पसंदीदा बंदों में शामिल कर लेता है। तो जो शख्स हमेशा इसकी तिलावत करता है, खुदा क़यामत के दिन इसका नामाए आमाल इसके दाएं हाथ में देगा और वो बगैर हिसाब की जन्नत में दाखिल होगा और आखिरत में इसे इतना अजर मिलेगा कि वो राज़ी हो जाएगा। कुरान करीम अल्लाह ताला का पाक कलाम है जो उसने क़यामत तक आने वाले इंसो जिन की रहनुमाई के लिए आखिरी नबी हुजूर अकरम पर वही के ज़रिए नाजिल फरमाया। कुरान करीम अल्लाह ताला की सिफ़त है, मखलूक नहीं, और वो लोहे महफूज में हमेशा से है। अल्लाह ताला के जो फ़ैसले मलाए आला यानी आसमानों के ऊपर तहरीर हैं और वो किसी भी तब्दीली से महफूज होने के साथ शयातीन के शर से भी महफूज हैं, इसलिए इसको लोहे महफूज कहा जाता है। इसकी शक्ल सूरत व हजम क्या है हम नहीं जानते, मगर कुरान और हदीस की रोशनी में हम इस पर ईमान लाए हैं। एक हदीस में है कि जो शख्स इस सूरत को सिर्फ अल्लाह की रज़ा के वास्ते पढ़ेगा तो इसके पहले वाले सब गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं। बस इस सूरत को अपने मर्दों पर लाजमी पढ़ा करो, तो ये सूरत कम अज़ कम दिन में 1 मरतबा इसको लाजमी पढ़ें, क्योंकि जो इस सूरत की तिलावत करते हैं अल्लाह इसे पसंद करते हैं और इसको वली अल्लाह बना देता है। तो आप भी इस सूरत से दोस्ती कर लें। अल्लाह की रज़ा के लिए 4 मरतबा रोज़ाना असर की नमाज के बाद पढ़ें। अल्लाह आपसे इतना खुश होंगे कि आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियां जो हैं इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगी। जैसा चाहेंगे वैसा ही होगा। कुरान मजीद अल्लाह का कलाम और रब की आखिरी आसमानी किताब है। पूरा कुरान खैरो भलाई और रहमत व बरकत और शिफा का सरचश्मा है। इस पर ईमान लाना, तिलावत करना, आयत में तदब्बुर करना, अमल करना, शिफा के लिए कुरानी आयत पर दम करना और पूरी ज़िंदगी इसके मुताबिक गुजारना, ये कुरान का हक है। अलबत्ता रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सूरतों और आयतों की खुसूसी फजीलत बयान फरमाई है। इन्हीं में से एक सूरत सूरह मुल्क भी है। सूरह मुल्क की 3 फजीलतें सही अहादीस में मौजूद हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरह मुबारका की तिलावत के बगैर नहीं सोते थे। ये सूरह मुबारका अपने साथी के लिए शिफात करेगी, यहाँ तक कि इसको मुआफ़ कर दिया जाएगा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान में एक सूरत है जिसमें 30 आयतें हैं, वो अपने पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला से सिफारिश करेगी हत्ता कि इसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी, और वो सूरह तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। सूरह मुल्क कब्र के अज़ाब से बचाने वाली है। इस सूरत का साथी कब्र के अज़ाब से इंशाअल्लाह महफूज रहेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरह तबारक कब्र के अज़ाब को रोकने वाली है। इस सूरत को सोने से पहले पढ़ने की तलकीन है, चूँकि नींद मौत की तरह है, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की दुआ में नींद को मौत करार दिया है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसे सोने के वक्त पढ़ने के लिए इंतखाब करने की वजह आखिरत में इसके खुसूसी फ़वाइद हैं। जैसा कि दूसरी और तीसरी फजीलत से वाज़ेह है कि ये सूरत अज़ाब कब्र से हिफाजत का ज़रिया है और आखिरत में मजबूत शिफाअत की शक्ल में निजात का सबब बनेगी। गोया इस सूरत का
اہتمام کرنے والا آخرت میں کامیاب ہو جائے گا انشاءاللہ۔ سورہ ملک کی فضیلت کا تقاضا ہے کہ ہم ویسے ہی پڑھنے کا اہتمام کریں، اور نماز عصر کے بعد پڑھنے سے اس کی فضیلت اور بھی زیادہ ہے، جیسا کہ پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا۔ اس سورت کی اہمیت کا راز کیا ہے؟ یہ قابل غور پہلو ہے۔ جب ہم اس سورت کی آیت پر غور کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے یہ سورت رب العالمین کی عظمت، بادشاہت، قدرت اور ربوبیت کی تعلیم پر مشتمل ہے۔ اس سے بندے کے دل میں خالق و مالک کا خوف اور اللہ کی تعظیم پیدا ہوتی ہے۔ اسی سورہ مبارکہ میں اللہ نے تنہائی میں خوف الہی کے فوائد کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، ان الذین یخشون ربہم بالغیب لہم مغفرۃ واجر کبیر۔ بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے غائبانہ طور پر ڈرتے رہتے ہیں، ان کے لیے بخشش ہے اور بڑا اجر و ثواب ہے۔ اللہ کا خوف و خشیت بڑی عظیم عبادت ہے، اور اس عبادت کا انعام اللہ کی جنت ہے۔ سورہ ملک زندگی کا مقصد خالق کائنات کی تعظیم اور رب العالمین کی محبت سکھاتی ہے، رب عزیز کی قوت و طاقت کا درس دیتی ہے، رب سے بغاوت اور کفر کے برے انجام سے ڈراتی ہے، اور بندگی کرنے والوں کے لیے سعادت عظمی کی بشارت سناتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلی ہی آیت میں فرمایا کہ بادشاہت کا مالک وہی اللہ ہے جس کے خیر و برکت کی کوئی انتہا نہیں ہے، اور وہ ہر چیز پر مکمل قدرت رکھنے والا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی بادشاہت اور عظیم قدرت کے دلائل بیان فرمائے ہیں۔ موت اور زندگی کا خالق بھی اللہ ہی ہے، اور اس زندگی کا مقصد آزمائش اور امتحان ہے کہ کون سب سے بہترین عمل والا ہے۔ سات بلند و بالا تہ بتہ عالیشان آسمان جس میں کوئی شگاف اور خلل نہیں ہے، اسی ایک اللہ نے بنایا ہے۔ قیامت واقعی ہونے والی ہے، اور اللہ نے شیاطین اور کفار کے لیے خوفناک جہنم تیار کر رکھا ہے، اور پرہیزگاروں کے لیے جنت تیار کر رکھا ہے۔ زمین کی تخلیق چلنے کے لیے ہموار راستے، رزق کی فراوانی اور زمین کی نرمی اللہ کی قدرت کی دلیل ہے۔ دنیا میں عمومی طور پر انسان مالی پریشانیوں میں جکڑا رہتا ہے، لیکن اس کا حل بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ سورہ ملک کی تلاوت کرنے سے نہ صرف آپ کے رزق میں کشادگی ہوتی ہے بلکہ قرضوں سے بھی نجات مل سکتی ہے۔ اسی طرح اور کیا کچھ فوائد ہیں، وہ کچھ یوں ہیں۔ فرائض رزق کے لیے ثواب کے علاوہ رزق کی فراخی کے لیے ہر روز نماز عصر کے بعد 3 یا 4 بار سورہ ملک پڑھیں، اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ ہر روز عصر کی نماز کے بعد یہ وظیفہ بلا ناغہ پڑھنے کا معمول بنا لیا جائے تو رب تعالیٰ کے فضل و کرم سے کبھی رزق میں کمی واقع نہ ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں آپ شمار ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ولی اللہ بنا دے گا۔ غربت، تنگ دستی اور افلاس دور کرنے کے لیے ہر جمعے کو نماز عشاء پڑھ کر مصلی پر بیٹھے اور اول و آخر 11 بار درود پاک پڑھیں، درمیان میں 3 مرتبہ سورہ ملک پڑھیں، پھر رب تعالیٰ سے دعا مانگیں اور کسی سے بات چیت نہ کریں۔ حق تعالیٰ نے چاہا تو چند ہی دنوں میں اس پر خدا کا بے انتہا انعام و اقرار ہو جائے گا۔ باوضو حالت میں 7 مرتبہ سورہ ملک پڑھ کر اپنی دکان کے مال پر دم کریں، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو دکان خوب چلے گی اور گاہک وافر مقدار میں دکان میں آئیں گے۔ جس کسی پر بہت زیادہ قرض واجب الادا ہوا ہو اور وہ قرض ادا کرنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ ہر نماز کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے، پھر 1 بار سورہ ملک پڑھے، سورہ ملک پڑھنے کے بعد پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے۔ حق تعالیٰ نے چاہا تو غیب سے قرض کی ادائیگی کا سامان پیدا ہو جائے گا اور پریشانی جاتی رہے گی۔ جو شخص غربت و افلاس کا شکار ہو اسے چاہیے کہ وہ ہر روز فجر کی نماز کے بعد 1 مرتبہ سورہ ملک پڑھے۔ پردہ غیب سے ایسا سامان پیدا ہوگا کہ اس کی مالی پریشانی خوشحالی میں بدل جائے گی، گھر کی حالات ٹھیک ہو جائیں گے، مال و دولت کی ریل پیل ہو جائے گی۔ لیکن اس مقصد کے لیے بلا ناغہ سورہ ملک کا ورد کرنا ہی مطلوبہ مقصد کو پورا کرتا ہے۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اللہ حافظ۔